واپس کار کے واسطے حکومتی سطح چیپ ہو گئے ہاں چونکہ مطلب تو یہ دو ہی گوازی نام گئے اسی تو کہ والی بال مرچی بال دا نبے کے حساب سے اتکا کے ائی جگہ کرکٹ اسے گتا چا کہ والی بال اچھی مطلب بڑے مارکیٹنگ ہے تو بیچارے کرکٹ کے گیسٹر مرتا ہونا چیز چار کے گیسٹر ہے گندا اور آج اس کے گیسٹر ظاہر بھی بڑا رہے بھی مرتا مما نے ماسے رہتے اور فٹ بال ہے اسی کہ بنسپت کا دیکھے ڈسٹرکٹ عام طور پر مشہور بیچارے کہ مکر بیلٹ ہوا ہے دوا بیلٹ کہ مائی سرا بھی ایسے الگ الگ ٹورنمنٹ ایسے آرگنائز بھی گیا ایسے عام طب کا ہے نا بھلے ایشو کہ ہم گورنمنٹ ایسے رول تو کا مطلب یہ بڑے بہ گا نہیں کہ چونکہ ساری ابتا ماوت آٹما ایسے اسپورٹ کو تو ڈپارٹمنٹل ٹیم ایسے ہٹ کے انتگا نہیں مرچی باندھا ڈپارٹمنٹل ٹیم کے ایسے آئے نہیں ایسے عام درخت ایسے نہ بھی گئے چاہے کہ گورنمنٹ ایک وہ سستی ہستا مائے گا پہلے ذمہ اترنا کرنے کہ مائے ایسے ایشا چی ایسے ہم تو پہلے ذمہ بھی کرنے میں بھی کئی دستے ہم آج تک ماں بھائی چی بکنے اور ریسورسز بھی ایسے بھائی دے ڈسٹرکٹ اب ڈسٹرکٹ ایسے ڈپٹی کمشنر کے ریسورسز استا اگر آپ بھی اٹھیں اور مکمل آنا فنڈنگ بھی ٹھیک ٹھاک بہ گئے سپورٹ ٹھیک ٹھاک بہ گئے اور چسے ڈسٹرکٹ تو کا سے ڈسٹرکٹ اسپورٹ افسر بھی استا آئے چیز سے بکنا اور ایشا نہیں ہو جائے چیز ایسے پہلے رات گپ پاس کہتے پتہ بڑا صوبہ ہی ستا غلط کہتے پر ہمارا وہ تھی ایسے ہمارا ناکامیاں پتہ فیڈرل درگ نہ اٹھے مستر چوشے کہ غلطی اور مطلب مزدوری میں آستا اچھا میں ڈسٹرکٹ آتے رہتے گورنمنٹ سر ہستے میں دو نا سے چیک کرنا کہ گورنمنٹ اس کے فائنینشیل آئے ہوتی سپورٹ کرنے گئی بالکل نہیں نہیں مطلب یہ چاہ کر تو کا افسر بھی کرنے بیش میں چاہ کر دے گا بیش میں مر دوں ٹھیک ہے اگر کام مر دوں بے کام بھی ایسے بھی گھومیں گے نہیں اسکول لیول ہے جب تک یہ چیز ایسے مکمل دوبارہ ری آرگنائز کرنے گی ابھی آ وقت تک ایسے مشکل ہے کہ یہ ایکٹیویٹیز آگے ایسے شروع بھی کو دیکھنا کہ آگے میں توقع ہے باقی عام طبقہ ہے تو اگر بےچارے اسپورٹ لیول ایسے مکورا بیلٹ باز بہتر تر ہو شتر حوالہ ہو گیا اور انچو کی وجہ گپ جائے تو یہ چیز ندے گئے ہو جائے چی ایسے میں ہمارے نوکے ایسے کے نسل ہیں آن غلط پہ راہر ہو گئے آج تو میں یہ چیز بت گیا مکلو کے ذہن یا پھر ہی نہ بتا آج کے ذہن کے بھی نہ بتا ہے ایسے غلط کاروں میں شتر ہو ماں ایسے یہ چیز تو کہ میں مروچ بھی میں کوارڈینیٹر کے میں نوک دار بتا ماں ترا گپ جتی ہمیں یہ میں ایسے گپ ترا بتا ہے ان شاء اللہ آئیے ماں ہوتی مکلو تو کا بھی ڈائریکٹ دیتا ہے اسی میں فارغ میں میں مکرم تو کہا آئیں گے یہ چیزیں ان شاء اللہ ڈسکس کریں اور نواب صاحب داشتا بھی ہمیں اس طرح یوں تو ایسے مسئلے ہیں اور وزیری یوں تو ایسے شاگردی کے مسئلے اس طرح آئے ہیں دونوں کو کجام بھی حوالہ ہے بھی اسپیٹ بھی تعلیم بھی یا عام مطلب ایسے ریسورسز وغیرہ کجام بھی حوالہ ہے اسٹیج بہ چیز بہ چیک تو جب تک کہ یوں تو ایسے ہمارا اسٹیج شیئرنگ نہ کرے تو ملک کے واسطے میرے مکلس نے اچھا مسئلہ ہم دیکھیں جس تک نہیں تو گپا ہے تو اسٹیج پروگرام کے گوادرے تک ہمیں آرٹ ہوگا آرٹسٹ ہوگا ٹھیک ہے تو کہ چکسا نا چھوٹا دیما یار آ رہا چھو روٹوں دی مستقبل ہستی ہے نہیں سر استن تو کہ تو بچا کہ اب چستے سالانی سر کہ میں ایسے کتاب میلہ کے لگ گئی سندک آرٹ وغیرہ باقی ایسے پینٹنگ وغیرہ یہ چیز بھی ایسے بہ گئے نہیں کم از کم میں ابھی کے شاگرد مردم کے ہستا اما کے ادیب شاعر مردما اور انتظامیہ ساتھ ساتھ یہ ایک بلانے ایسے کامیابی گوادر مملوک کے ہستا حاصل بتا کہ آج سالہ ہی سارا کتاب میلہ ہے وہی ایسے آرٹ ایسے پروگرام بہ گیا اور گنگا چیز مردم آ گئے چار کا مطلب لاہوری گوادر جنڈے ماہی ہفتے کی چکر اسٹیج پرفارمنس پیش کریں تھے ناول بالا چسرا سب مشہور بوٹ کو چلتے
जोना इस अनुवाद ऐसे प्रोग्राम में ऐसे आरसीडीसी का दबा इवन प्रोग्राम ऐसे बैगे बने एनुअल ऐसे मतलब वाला बैगे के हमारे टीम के में कुतुब मेला भी हमारे टीम ई स्टेज शो भी ऐसे में बा और सेकंड में ऐसे के हमारा कल्चर डे टीम में ऐसे ऐसा करें अच्छा सही सही ठीक सी जब पर मतलब जस्ट करने ग्लूटे